بسم الله الرحمن الرحيم. شاباش شاباش علي، شاباش شاباش يا جافرو. جيزي عرفان پہلوان پٹھاک پر پہلوان کمار اے اویس پہلوان درولی کشتی نہ لے نہ پاسا کشتی پھاکا اگر نعرہ حیدری شبان پہلوان سے کھائے دی سلامی دے میرا شیر ایک شبان شیر دنا دی تاڑی دلا کیا بات ہے کیا بات ہے شاباش جیوے درولی جیوے اعتصام شاہ شاباش تنویر خان نے فیصلہ کر پہلوان جی دے لے انہوں نے آواز دیتی ہے پہلوان جنہیں آواز آگئی میرا پتر سامنے کھڑو کے دلو حسین رازا پہلوان چوتھا بات کے تیار تھی ایک تاڑی لے لی ہوئی کشتی دینا دی زوردار شاباش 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 جیوے اویس درولی اویس درولی بڑی پیاری کشتی